الرحمن الرحيم. وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عذابا من عنده ثم لتدعنه ولا يستجاب لكم. حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ جلیل قدر صحابی ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے رازدار کہلاتے تھے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں مدینہ کے منافقین کا بھی نام بنام بتلا دیا تھا، اور آنے والے کچھ حادثات واقعات جو مستقبل میں آنے والے تھے ان کا بھی ذکر حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا. تو یہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی نقل فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا: والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر، کہ تمہیں ضرور بھی ضرور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا پڑے گا، یعنی تمہیں امر بالمعروف نیکی کا حکم کرنا اور نہی عن المنکر برائی سے روکنے کا عمل انجام دیتے رہنا ہوگا. اگر تم نے اس کو ترک کیا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو، تو پھر اس کا انجام کیا ہوگا؟ آگے فرمایا کہ او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عذابا من عندہ، ایسا نہ ہو کہ تم پر اللہ کا عذاب نازل ہو جائے. ثم لتدعنہ ولا یستجاب لکم، پھر تم اس عذاب کو ہٹانے کے لیے اللہ سے دعائیں کرو لیکن تمہاری دعائیں قبول نہ ہو. امر بالمعروف نہی عن المنکر، نیکی کا حکم کرنا، برائی سے روکنا، ہر آدمی پر اپنے دائرہ اختیار کے اندر لازم اور ضروری ہیں. پیچھے بھی یہ حدیث گزری ہیں کہ جو آدمی صاحب اختیار ہو، صاحب اقتدار ہو، اس پر لازم ہے کہ اپنے طاقت سے، اپنے ہاتھوں سے اس برائی کو ہوتا ہوا جو دیکھ رہا ہے اس کو دور کریں، اور اپنے ہاتھوں سے، اپنی طاقت سے لوگوں پر امر بالمعروف کرے، یعنی نیکیاں لازم کرے، نمازوں کی پابندی کروائے، گناہوں سے اجتناب کروائے. اگر اس کی طاقت نہ ہو تو کم سے کم زبان سے اس کو منع کرے، اس برائی کو زبان سے نیکی کی تلقین کرے، برائی سے منع کرے. اور اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو کم سے کم دل سے اس کو برا سمجھے. وذالک اضعف الایمان، فرمایا تھا کہ یہ ایمان کا ادنا درجہ ہے. لہذا اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ ہر آدمی اپنے دائرہ اختیار میں امر بالمعروف نہی عن المنکر کرتا رہے. گھر کا سربراہ ہے تو گھر کے ماتحت افراد اور اہل و عیال اس کی ذمہ داری ہیں، اس کے اختیار میں ہیں، ان پر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرے، یعنی نیکی کا حکم کرتا رہے، برائی سے روکتا رہے. اور یہ امر بالمعروف نہی عن المنکر اپنے طاقت سے کرے کیونکہ وہ سربراہ ہیں. اگر کہیں کا سربراہ نہیں ہے تو کم سے کم زبان سے وہ بھی نہ ہو سکے تو پھر دل سے برا سمجھے. لیکن اپنے دائرہ اختیار کے اندر ہر آدمی چونکہ اختیار رکھ رہا ہوتا ہے، مالک اور سربراہ ہوتا ہے، اس لیے طاقت کے ذریعے اور اپنی بھرپور اختیار کے ذریعے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کو انجام دیں. اہل و عیال کو اس کا پابند کریں کہ وہ نیکی
کو انجام دیں، برائی سے اجتناب کریں، نمازوں کا اہتمام کریں، گناہوں سے اجتناب کریں، گھروں کے اندر اہل و عیال میں رائج جو گناہ کے اسباب ہیں اس سے منع کریں، اور جو نیک اعمال چھوٹ رہے ہیں ان کی تلقین کریں۔ اگر یہ نہیں کرے گا تو پھر اللہ کا عذاب مسلط ہوگا۔ من حیث القوم، یعنی پورے قومی اعتبار سے اگر ہم اس اہمیت والے عمل یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ترک کریں گے تو ملکی اعتبار سے اور پوری امت کے اعتبار سے اللہ طرح طرح کے عذابات، طرح طرح کی پریشانیوں کو مسلط کرے گا۔ اسی طرح گھر کے اعتبار سے بھی، جہاں ہمارا اختیار ہے وہاں اگر ہم اس عمل کو انجام نہیں دیں گے تو گھر کے اندر بھی اللہ تعالیٰ طرح کی عذابات میں گھر والوں کو مسلط کرے گا۔ اللہ کا جو عذاب ہے، مختلف مصائب، پریشانیوں، حادثات، سانحات اور مختلف تکالیف کی شکل و صورت میں ہوتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ اگر تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہیں کرو گے تو اللہ جل شانہ تم پر عذاب مسلط کر دے گا۔ ثم لتدعنہ، پھر آدمی دعائیں بھی مانگے گا لیکن اس کے بعد پھر دعاؤں کی قبولیت کا امکان ختم ہو جائے گا، دعا اللہ قبول ہی نہیں کرے۔ وہ ایک امر بالمعروف نہی عن المنکر کا ترک کرنا ایسا عمل ہے جس سے آدمی کی دعائیں تک بھی مردود ہو جاتی، دعائیں بھی ناقابل قبول ہو جاتی۔ لہذا جب تک اس عمل کو اثر نو انجام دینا شروع نہ کرے آدمی کی دعائیں رکی رہیں گی۔ جب یہ عمل انجام دینا شروع کرے گا اللہ دعاؤں کی قبولیت کا دروازہ بھی کھول دے۔ آج بظاہر جو صورت حال نظر آ رہی، ایمان والے دعائیں مانگ رہے لیکن دعائیں ان کی قبول نہیں ہو رہی، حالات مسلمانوں پر بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں پر سال سے اوپر ہو چکا، جو حالات ان پر ہیں وہ ہم اور آپ پر مخفی نہیں ہیں، پوشیدہ نہیں ہیں۔ اتنی دعائیں امت مسلمہ کر رہی ہیں، حرمین میں دعائیں ہو رہی ہیں، مسجدوں میں ہو رہی ہیں، جگہ جگہ کئی کئی مہینے قنوت نازلہ کا بھی اہتمام کیا گیا، سب کچھ کیا گیا، لیکن معاملہ جو کا تو ہے، ان کی شہادتیں ہو رہی ہیں، مظالم ان پر ڈھائے جا رہے ہیں، بلکہ دائرہ مزید وسیع ہوتا جا رہا ہے، ارد گرد کے دوسرے ممالک تک بھی پھیلتا ہوا جا رہا ہے۔ تو یہ صورتحال ہیں جو ہم پر مخفی نہیں ہیں، خود اپنے ملک کی جو صورتحال ہے وہ ہم پر مخفی نہیں ہیں۔ کس طرح ابتری کی صورتحال ہے، معاشی اعتبار سے بھی اور سیاسی اعتبار سے بھی، اندرونی بیرونی ہر اعتبار سے ہم مختلف قسم کی عدم استحکام سے دوچار ہیں، ابتری کا شکار ہیں، مسائل کا سامنا ہے، ہاں کئی طرح کی مشکلات میں گھرے ہوئے، اور دعائیں ہیں وہ ہماری قبول نہیں ہو رہی۔ بظاہر اس کے پیچھے یہی بات کار فرما ہے کہ جو اللہ نے ذمہ داری ہم پر ڈالی تھی امر بالمعروف نہی عن المنکر کی، دیکھ رہے ہیں کہ بھائی گناہ ہو رہا ہے لیکن نہ اس گناہ کو چھڑوانے کی، ترک کروانے کی کوئی کوشش، نہ اس کے حوالے سے آواز کو بلند کیا جاتا ہے، نہیں جو ہے نا اب دل میں بھی برا سمجھنا لوگوں نے چھوڑ دی۔ تو اس عمل کا ترک کرنا، اس کی نحوست ایسی ہے کہ دعائیں قبولیت کے درجے پر فائز نہیں ہو رہی۔ اگر ہم چاہیں کہ اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کرے، جس طرح اللہ پچھلوں کی سن رہا تھا، حضرات صحابہ کی سن رہا تھا، تو ہمیں دوبارہ اس عمل پر آنا پڑے گا، اس عمل کا اہتمام کرنا پڑے گا۔ ہر آدمی اپنے دائرہ اختیار کے اندر اس عمل کا اہتمام کرے، ہر آدمی اپنے دائرہ اختیار کے اندر اس عمل کا اہتمام کرے۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کے لیے آدمی الگ تھلگ وقت نکالے اور جو ہے الگ تھلگ وقت صرف کرے۔ جہاں آپ کا دائرہ اختیار ہے، آپ گھر کے سربراہ ہیں، وہاں اس عمل کو انجام دیں، آپ کسی ادارے کے سربراہ ہیں، وہاں اس عمل کو انجام دیں، آپ کے ماتحت دو چار آدمی بھی ہیں، ان کو اس کے اہتمام کی تلقین کریں، نیکیوں کا کہیں، برائیوں سے روکیں، یعنی ہر کام ہوتا ہوا
आंखें बंद कर लेने का जो रिवाज और जो सोच हमारे माशरे के अंदर, बस जो हो रहा है छोने दो, हमें किसी से क्या सरोकार, हमें किसी से क्या गर्ज। हर आदमी को अपनी अपनी जो है दायरे के अंदर होना चाहिए, इस सोच की इस्लाह होनी चाहिए। बिल्कुल हर आदमी को दूसरे से कोई लेन देन नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर कोई बुराई होता हुआ देख रहा है तो हत्तल मकदूर उसको हज़ब इस्तेआत रोकने की कोशिश करें। हज़ब इस्तेआत लोगों को नमाज का कहें, घर से बाहर निकला दोस्त अहबाब को देख रहा है कि वो बैठे हुए हैं, बैठक लगी हुई है, हालांकि नमाज का वक्त है, तो कम से कम इतना तो आदमी कर सकता है कि उनको दावत दे दे, भाई चलो नमाज के लिए चलो, बाकी आना ना आना ये उनके उनका काम है, आप अपने हिस्से का तो काम करते हुए चलें, दावत देते हुए तो चलें, भाई नमाज के लिए चलो, नमाज के लिए चलो, बाकी आ जाएँ तो फिर आपको भी दोहरा अजर मिलेगा, ना आए तो फिर भी कम से कम उनको कहने का अजर तो कहीं भी नहीं गया। तो अल्लाह जल्ला शानु इस अमल को ज़िंदा करने की तौफीक अता फरमाए, ये ज़िंदा होगा तो हमारी दुआएँ जो है कबूलियत के दर्जे पर फाइज होंगी। अल्लाह जल्ला शानु अमल के तौफीक नसीब रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम वतुब अलैना وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك.